الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں اور امت مسلمہ کے مقدس ماں اور بہنوں، نیکی، اچھا عمل، نیکی جس سے ایک مسلمان کی دنیا آخرت سنورتی ہے، نیک عمل جس کی اس انسان دنیا آخرت کی برکتیں پاتا ہے، وہ نیکی کی بنیاد، وہ نیکی کی عمارت دو بنیادوں پہ کھڑی ہوا کرتی ہے. ایک یہ ہے کہ اس میں اخلاص ہو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو. جسے آپ نے بتایا ہو، آپ کے پیارے ساتھیوں نے، حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جس شکل میں کیا ہو، آپ کے سنی ہوئی بات کو جس صورت کو میں اختیار کیا ہو، اسے پورا کرنا وہ نیکی ہے. اس لیے مسلمانوں کا ایک نام ہے اہل سنت والجماعت. سنت کا مطلب ہے محمد الرسول اللہ کی زندگی، والجماع کا مطلب ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ پیارے ساتھی جنہیں صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کہتے ہیں، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی کی زندگی کو دیکھ کر اور صحابہ کی زندگی کو دیکھ کر اپنی زندگی کا سفر طے کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی کی زندگی اور اس کے پیاروں کی زندگی دیکھ کر زندگی کا سفر طے کرتے ہیں. ان مسلمانوں کہتے ہیں اہل سنت والجماعت. کہ نیکی کی زندگی اس کی بنیاد ہے اللہ کو راضی کرنا اور اللہ کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق اسے اپنانا. صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی پیاری جماعت اللہ کے نبی کی پوری زندگی کے گواہ ہیں، بلکہ سارے قرآن کے اترنے کے گواہ ہیں. آپ کے سامنے ان حضرات نے اس ساری آسمانی زندگی کا نقشہ اپنے آپ کے سامنے پیش کیا، کہ آپ نے ایک بات فرمائی، انہوں نے وہ کر کے دکھایا. بس اوقات الفاظ میں غلط فہمی ہو سکتی ہے، لیکن جب اس کی عملی شکل آ جائے تو الفاظ کا مطلب واضح ہو جاتا ہے کہ اس کا مطلب یہ تھا، اس کا مطلب یہ تھا. تو مسلمان اس زندگی کو دیکھ کر اپنی زندگی کا یہ مبارک سفر طے کیا کرتے ہیں. نیکی خواہش کو پورا کرنے کا نام نہیں ہے، اپنی چاہت کو پورا کرنے کا نام نہیں ہے، اپنا دلی جذبہ پورا کرنے کا نام نہیں ہے، اپنی خواہشات کو پورا کرنے کا نام نہیں ہے، اپنی طبیعت پہ چلنے کا نام نہیں ہے. نیکی تو اللہ کو راضی کرنے کا نام ہے، نیکی تو محمد الرسول اللہ کی زندگی کو سامنے رکھ کر نیک عمل کرنے کا نام. میری طبیعت چاہ رہی ہے کہ میں آج مغرب 3 کے بجائے 4 پڑھ لوں،
اور جذبہ بھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہے. لیکن ظاہر ہے پیچھے والے حضرات کہیں گے نماز صحیح نہیں ہوئی. ارے میاں کون سی غلطی میں نے کر لی, میں نے قرآن ہی تو اضافہ کر دیا, تسبیحات ہی کا تو اضافہ کیا, دو چند رکوع ہی بڑھا دیے, کچھ سجدے ہی بڑھا دیے, کچھ قیام ہی بڑھا دیا, کون سے ایسی غلطی ہو گئی کہہ رہے نماز نہیں ہوئی. ارے میاں اس میں میرے نبی کا طریقہ نہیں رہا, اس میں محمد رسول اللہ کا طریقہ نہ رہا. اب یہ تمہاری خواہش بن گئی, اب یہ تمہاری طبیعت بن گئی, یہ تمہارا ذاتی جذبہ ہو گیا, یہ نیکی نہ رہی, یہ عمل صالح نہ رہا, یہ نماز نماز نہ رہی. یہ نماز تو اس وقت ہوتی جب اس میں محمد رسول اللہ کا طریقہ چلتا, پھر یہ نماز. تو ظاہری نقشہ جذبہ کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو لیکن وہ ہے کس لیے, کیوں کر رہا ہے؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہے. صحیح طریقے پہ اس کا یہ عمل ہے. خوش نصیب ہیں وہ مسلمان جن کو اپنی زندگی کے اعمال میں یہ دونوں چیزیں نصیب ہیں. اور میرے عزیزو جس عمل میں یہ دونوں چیزیں آ جاتی ہیں وہ صورت کے لحاظ سے, شکل کے لحاظ سے کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو, اللہ کے ہاں وہ بہت بڑا ہے, بہت وزنی ہے. بلکہ بعض اوقات اللہ کے نبی نے بتایا ہے اللہ اس عمل کو پالتے رہتے ہیں پالتے رہتے ہیں پالتے رہتے ہیں اور بہت پہاڑ کے برابر کر دیتے. کیوں؟ اس میں دو خوبیاں بہت بڑی آ گئی, اس میں اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ آ گیا اور اللہ کے سب سے پیارے نبی کا طریقہ اس میں آ گیا. اب وہ عمل بہت بڑا ہو گیا. اس کی ظاہری شکل پہ نہ جاؤ کہ وہ کتنا چھوٹا ہے, کتنا چھوٹا ہے. اب تو یہ دیکھو کہ اس کے پیچھے جذبہ کیا ہے. کیا جذبہ ہے؟ اللہ کو راضی کرنا ہے. جذبہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ کی نقل اتارنی ہے. یہ جذبہ اتنا بڑا ہے کہ ظاہری عمل کی شکل کتنی چھوٹی کیوں نہ ہو, اب یہ بہت قیمتی ہے. اس میں دو چیزیں آ گئیں. بہت چھوٹا سا ہیرا ہوتا ہے کسی گھڑی میں لگ جائے, بہت بڑی گھڑی لگی ہوئی ہے مسجد میں, تو کس کی قیمت زیادہ ہے؟ ارے میاں اس میں ایک ہیرا لگا ہے جس نے اس چھوٹی کو بہت بڑا کر دیا ہے, بہت قیمتی کر دیا ہے. تو اگر اس عمل میں یہ دو قیمتی چیزیں موجود ہیں نا, وہ عمل بہت بڑا عمل ہے. کس جذبے سے کر رہا, کیوں کر رہا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی سال کے اس پہلے مہینے کے بارے میں کچھ احکامات بتائے. محرم الحرام, اس کی حرمت, منہا اربعات حرم, یہ چار مہینے حرمت والے ہیں. اس کی حرمت بہت پہلے سے چلی آ رہی ہے. ذی قعدہ, ذی الحجہ, محرم, رجب. قرآن نے ان چاروں مہینوں کو حرمت والا مہینہ بتایا ہے. منہا اربعات حرم, بارہ مہینے میں سے چار مہینے, ان کی اپنی ایک فضیلت ہے. واقعہ کربلا ہو, وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت کے 60 سال کے بعد پیش آیا, لیکن آپ کے دور کے اندر بھی اس مہینے کی اپنی حرمت اور عظمت موجود تھی.
حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ نے فرعون کے مقابلے میں نجات دی اور آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کا دشمن غرق ہوا، وہ عشر ذی الحج، یہی عشورہ کا دن تھا، محرم کی دسویں تاریخ۔ تو یہودی اس دن روزہ رکھتے تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ تشریف لائے، آپ نے بھی حکم دیا کہ اس دن کا روزہ رکھو۔ جب تک رمضان کے روزے نہیں تھے یہ ایک دن روزہ رکھنا فرض تھا، اس روزے کا رکھنا فرض تھا۔ لیکن جب روزے فرض رمضان کے ہو گئے اور ادھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا اہتمام ہوا کہ جب تک آپ مکہ میں رہتے تھے تو آپ کوشش کرتے کہ آپ کی زندگی کا کوئی حصہ مشرکین سے میل نہ کھائے، آپ اہل کتاب کی بات کو اہمیت دیا کرتے تھے، مشرکوں سے دور رہا کرتے تھے۔ لیکن جب مدینہ منورہ آئے تو وہاں یہودی بہت موجود تھے، اب آپ نے چاہا کہ اب مسلمان کسی طرح بھی یہودیوں سے مشابہت اختیار نہ کرے، ان کا اپنا ایک تشخص ہو۔ آپ بہت اہتمام سے مسلمانوں کو منع کرتے تھے کہ اب تم یہودیوں جیسی کوئی چیز اختیار نہ کرنا، یہاں تک کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا ان الیہود والنصارى لا یسبغون، یہودی اور نصرانی جو تھے وہ خضاب نہیں لگایا کرتے تھے، خضاب داڑھی پہ خضاب نہیں لگاتے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا فخالفو، ان کی مخالفت کرو، یعنی اتنا اہتمام ہے کہ یہودی بھی داڑھی رکھ رہا، مسلمان بھی داڑھی رکھ رہا، مسلمانوں سے کہا تم خضاب لگاؤ۔ ہاں یہ بتایا کالے سے بچنا، مہندی کلر ہو، براؤن کلر ہو، کالے سے بچنا، لیکن خضاب لگاؤ۔ ابو بکر لگانے لگے، عمر لگانے لگے، رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ لیکن جب یہودی اقلیت میں ہو گئے، ان کی تعداد گھٹنے لگی، پھر آپ نے سفید داڑھی کی بھی اجازت دے دی، وہ بھی جائز ہو گئی۔ یعنی آپ نے مشابہت سے اس قدر دور رکھنے کا اہتمام کیا کہ مسلمان کا اپنا الگ تشخص ہو۔ تو جب دسویں تاریخ کا روزہ یہودی بھی رکھتے مسلمان بھی رکھتے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب یہ بات آئی تو آپ نے فرمایا آئندہ خالف الیہود والنصارى، تم یہودیوں اور نصرانیوں کی مخالفت کرنا، کہ تم اگر میں زندہ رہا تو دسویں کے ساتھ نویں کا روزہ بھی رکھوں گا، تاکہ مسلمان ان سے الگ نظر آئے، مسلمان ایک اپنی ایک تشخص رکھتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت تکلیف کی بات تھی کہ مسلمان غیروں کے طرز پہ لگے اور غیروں کی زندگی اختیار کرے، اور آپ نے ایک موقع پہ فرمایا کہ میری امت کے بہت سارے فتنے ہیں اور ایک بہت بڑا فتنہ ہے، بہت بڑا فتنہ ہے کہ یہ یہودیوں کے طرز زندگی کو ایسا اختیار کرے گی جیسے جوتا جوتوں کے برابر ہوتا ہے، جوتا جوتوں کو برابر ہوتا ہے۔ اور اگلی بات فرمائی، اور اللہ کے نبی کی بات تو سچی ہے، کہ یہ اس قدر احساس کمتری کا شکار ہو جائے گی
کہ بغیر سوچے سمجھے ان کے پیچھے چل پڑے گی. یہاں تک کہ جیسے گو اپنے بل میں داخل ہو رہی ہے, کوئی ایسا ہی یہودی اب اس کی بل میں داخل ہو رہا ہو تو یہ نام نہاد مسلمان بھی بغیر سوچے سمجھے اس بل میں داخل ہونا شروع ہو جائے گا. اور پھر آپ نے بہت سخت الفاظ ارشاد فرمائے, فرمایا یہ اس قدر ان سے مرعوب ہوگا, اس قدر احساس کمتری کا شکار ہوگا, اور اس قدر ان کی نکالی کے درپے ہوگا. اگر کسی یہودی نے اپنی ماں سے شادی رچائی اور اپنی ماں سے جسمانی تعلق قائم کیا تو کوئی اس امت کا بدماش بھی ایسا ہوگا جو اپنی ماں کے ساتھ یہ جسمانی تعلق قائم کرے. اللہ کا نبی ہے, نبوت کی آنکھ سے آج کی مخلوق کو بھی دیکھا ہوا ہے. جو کہلاتی مسلمان ہے لیکن ساتھ یہ بھی کہتی ہے ہم کھلے دل کے لوگ ہیں. کبھی کہتے ہیں سوچ کھلی سوچ ہونی چاہیے, خیالات آزاد ہونے چاہیے. یہی وہ مخلوق ہے جو یہودیوں کی نکالی میں یہاں تک پہنچے گی, اس لیے کہ اس کے لیے تو کوئی پھر رکاوٹ ہی نہیں نا, وہ کچھ بھی کر سکتی. کھلے دل کا مالک ہے, کھلی سوچ رکھتا ہے, آزاد جو خیال ہے اس کے اس خیالات میں تو کوئی چیز رکاوٹ ڈال ہی نہیں سکتی. جو من میں آیا, جو طبیعت میں آئی, جو خواہش ہوئی, جو فطرت, جو خواہش پیدا ہوئی, چل پڑا. نہ ماں دیکھی, نہ بیٹی دیکھی, نہ بہن دیکھی, شرم و حیا کا جنازہ نکلتا ہے پھر. کھلے خیال کا آدمی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشبہوا بالیہود والنصارى, تم یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار نہ کرنا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنا اہتمام کروایا کہ یہ دن کا روزہ ایک نہیں دو رکھوں گا, داڑھی کو کلر کر لینا تاکہ اس مسلمان قوم کا تشخص الگ نظر آئے. اور آج جس تعلیم سے ہم گزر رہے ہیں اور اوپر سے جس ذرائع ابلاغ سے ہمارا واسطہ ہے, بدقسمتی سے یہ دونوں ہماری نہیں, نہ تعلیم کا نظام اپنا ہے, نہ ذرائع ابلاغ اور میڈیا اپنا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ اس نے مسلمان کو کچھ اور دیا ہو یا نہ دیا ہو, لیکن اسے اپنے مذہب اور دین کے بارے میں احساس کمتری میں ضرور مبتلا کر دیا. اس نے اس مسلمان قوم کو اور نسل کو کچھ دیا ہو یا نہ دیا ہو, احساس کمتری میں ضرور مبتلا کر دیا, اور انہیں اتنا معزز پیش کیا, اتنا کامیاب پیش کیا, اتنا ہیروز بنا کے پیش کیا, انسانیت کی اتنی بلندیوں پر انہیں پیش کیا کہ یہ بغیر سوچے سمجھے اس کے پیچھے چل پڑا, چل نکلا. وہ کس گڑے میں پھینکتا ہے, کس کھائی میں گراتا ہے, اسے کوئی پرواہ نہیں. اپنے مذہب کے بارے میں اتنا احساس کمتری کا شکار کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ کہہ دیا کہ سلوار ٹخنے سے اونچے کر لو. کہتا ہے یہ تو تقیہ نوسی ہے, انتہا پسندی ہے, اس میں کیا رکھا ہے. اور انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اسے چڈی پہنا دی, اس نے پہن لی خوشی خوشی. یہ تو روشن خیالی ہے, یہ تو روشن خیالی ہے, یہ تو آزاد خیالی ہے. نبی نے کہہ دیا تو سمجھ میں نہیں آئی اس میں کیا رکھا ہے. انہوں نے جو کر دیا چڈی بھی پہن لی. اگر محمد الرسول اللہ کی طرز زندگی سمجھائی جائے تو تنگ نظری نظر آتی ہے, اور وہاں اگر وہ یہ کہہ دیں
कि टाई इस कलर की हो और पैंट इस कलर की हो और कैप इस कलर की हो और मोजे इस कलर के हों और सारी चीजें वो ऐसी बताएं जो उनके यहां रिवाज है। कहते हैं बड़ा डिसिप्लिन है, बड़ा ही डिसिप्लिन है। और मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी इतंग नजरिए है, इतंग नजरिए। ये उस तालीम ने रोग पैदा कर दिया जो है जो उनकी। काश कि वो तालीमी निजाम मुसलमानों का अपना होता तो फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह और आपके तौर तरीकों की अजमत दिल में ऐसी रच बसती। रबी इब्ने आमिर जब उनके सामने लुकमा गिरा और वो उठाने लगे, किसी ने कह दिया रबी क्या लोग दुनिया तुम्हें देख रही है, तुम नीचे से लुकमा उठा रहे हो, क्या कहेगी दुनिया। तो रबी फरमाने लगे अअत्रुकु सुन्नत हबीबी लिहाउलाइल हमका, क्या मैं इन अहमकों की वजह से अपने हबीब का तरीका छोड़ दूं, इन्हें क्या पता मेरे नबी के इस तरीके में क्या नूर है, इन्हें क्या पता इस मेरे नबी की सुन्नत में क्या बरकत है, इन्हें क्या पता इस मेरे नबी के तरीके में इंसानी सेहत का क्या राज है, इन्हें क्या पता अल्लाह की इस सुन्नत पर क्या मदद और नुसरत की नजर है, इन्हें क्या पता। अतरुकु सुन्नत हबीबी लिहाउला, वो एहसास कमतरी में नहीं थे ना, वो एहसास कमतरी में नहीं थे, उन्होंने तालीम तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के सोहबत से उस निजाम तालीम से हासिल की थी, वो एहसास कमतरी का शिकार नहीं थे। वहां तो यूं कहा करते थे अअज़्ज़नल्लाहु बिल इस्लाम, हमें जो कुछ मिली है इज्जत तो सिर्फ इस्लामी जिंदगी की बदौलत मिली है, और हम इस कदर एहसास कमतरी का शिकार कि इस्लामी तौर तरीकों को अपनी राह में रुकावट समझते हैं कि इसके होते हुए तरक्की नहीं कर सकते, इसके होती दुनिया में इज्जत की जिंदगी नहीं गुजार सकते। इस कदर एहसास कमतरी कि इस जिंदगी को इख्तियार करना हमारे लिए अब दुनिया में रहना मुश्किल नजर आता है, ये हमारी अंदर की सोच है, रोग अंदर पैदा होता है, तब वो तौर तरीके जिंदगियों से निकल जाते हैं। मैं अर्ज किया एक तो वो निजाम तालीम और रही सही कसर जराए अबलाग मीडिया ने, उसकी चमक दमक में उसी तहजीब को दिखाया जा रहा है, उसी माशरत को दिखाया जा रहा है, उन्हीं की चमकती दमकती जिंदगी को इनके दिलो दिमाग में बिठाया जा रहा है, ये एहसास कमतरी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे कि तुम यहूदो नसारा की मुशाबत इख्तियार न करना, और अगली बात भी कही कि कितने ऐसे होंगे बगैर सोचे समझे उनके पीछे यूं चल पड़ेंगे, कुछ नहीं सोचेंगे क्या हो रहा है, ऐसी जहनी तौर पे गुलामियां होगी, ऐसी फिक्री तौर पे उनके गुलाम होंगे, ऐसी सोच और फिक्र के लिहाज से एहसास कमतरी का शिकार होंगे कि उनकी हर गंदगी अच्छी लगने लग जाएगी और अपनी हर खूबी और अच्छाई बुराई लगने लग जाएगी। इसमें क्या रखा है, इसमें क्या रखा है। और मैंने अर्ज किया मेरे अजीजो जिस जिंदगी के तरीके में मोहम्मद रसूलुल्लाह आ जाएं और जिस जिंदगी के तरीके में अल्लाह को राजी करने का जज्बा आ जाए, क्या मिलता है उसे, क्या मिलता है। बस औकात अल्लाह एक नेकी की बदौलत से अपना निजाम बदल देते, निजाम बदल देते। वो इतनी कीमती इतनी वजनी अल्लाह की नजर में इतनी भारी चीज है, वो अल्लाह अपना निजाम बदल देते। जज्बा क्या है, अल्लाह को राजी करना। जज्बा क्या है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का जिंदगी का नूर इसमें है। हजरत सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन
اگر دنیا میں اگر انہوں نے عزت بھری اور فلاح اور کامیابی کی زندگی انفرادی سے لے کر اجتماعی اور معاشرے سے لے کر اقتدار اور حکومت اور ایمانوں کی زندگی کامیابی کے ساتھ گزاری ہے تو کیا خوبی تھی ان کے اندر؟ ایک ہی خوبی تھی کہ وہ محمد رسول اللہ کی زندگی سے ایک انچ بھی دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ محمد رسول اللہ کی زندگی سے ایک انچ بھی دستبردار ہونے کے لیے تیار نہ تھے، اور پھر اللہ کی مدد اور نصرت ان کے ساتھ تھی. تو یہ جو محرم کا مہینہ ہے اس میں خاص ہدایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ہم ان کے ساتھ مشابہت نہیں اختیار کریں گے. روزے کے ہدایت دی، ایک اصول دے دیا، تمہارا کھانا، تمہارا پینا، تمہارا پہننا، تمہارا اٹھنا، تمہارا بیٹھنا، تمہاری معیشت، تمہاری معاشرت، تمہاری غمی، تمہاری خوشی، تمہاری انفرادی زندگی، تمہاری اجتماعی زندگی، تم مسلمان ہو، تم ان سے علیحدہ ایک قوم ہو، اپنا تشخص برقرار رکھنا، کہیں تمہیں تمہاری زندگی میں ان کی غلامی جھلکتی نظر نہ آئے کہ تم ان کے غلام ہو، اس لیے کہ تم محمد الرسول اللہ کی امتی اور محمد الرسول اللہ کے غلام ہو. تم دنیا کی ان مخلوقوں کی جو اللہ کی نظر میں مغضوب ہیں، ذالین ہیں، ان کی غلامیت کا توب اپنے گلے میں نہ ڈالنا. فرمایا ان کی نقل نہ اتارنا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی جو آج سراپا ہے ان کا نقال بنے ہیں، ہر چیز میں ان کی نقل ہے، اور صرف نقل نہیں ہے، اندر یہ روگ بھی ہے کہ اس میں عزت ہے، اس میں عزت ہے. عام طور پہ بیٹا جیسے بھی لباس پہنے، خوشی کا موقع آئے تو اسے ماں باپ بھی کس لباس میں زیب تن کرتے ہیں، اس میں عزت ہے، اس لیے کہ آج تو سب لوگ آئیں گے ذرا اچھا لگو. رہن سہن طور طریقے میں بدقسمتی سے ان طریقوں میں عزت سمجھ لی ہے، یہ بڑی اندر کا روگ ہے، بیماری ہے. تو اس عشرہ ذی الحجہ کے بارے میں، عشرہ محرم کے بارے میں ایک ہدایت تو یہ اللہ کے نبی نے دی کہ روزہ رکھنا اس میں مستحب ہے، فرض نہیں، واجب نہیں، رکھ لے ثواب ملے گا. بہتر ہے دو روزے رکھ لے، نو دس رکھ لے، دس گیارہ کو رکھ لے. اور دوسری ایک روایت ملتی ہے اس محرم کے بارے میں جو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم عشرہ عشورہ کے دن اپنے اہل و عیال کے خرچ میں وسعت کیا کرو، اللہ تمہارے رزق میں پورے سال برکت عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے. بہت اچھی بات ہے روزہ بھی رکھ لے، بہت اچھی بات ہے اس دن خرچ میں وسعت بھی کرے تاکہ اللہ کی طرف سے برکتیں بھی نصیب، برکتیں بھی نصیب. یہ دو چیزیں اس دن کے بارے میں ہیں، باقی الحمدللہ مسلمان جو اللہ کے نبی کو زندگی کو دیکھ کر اپنی زندگی گزارتے ہیں وہ اپنے جانے والوں کے لیے بھی اصال ثواب کرتے ہیں اور اپنے زندوں کے لیے بھی اصال ثواب کرتے ہیں. اصال ثواب جسمانی بھی ہوتا ہے کہ دو رکعت نفل پڑھ کے کر لے، طواف کر کے کر لے، نفلی حج کر کے اصال ثواب کرے، اور یہ اصال ثواب مالی بھی ہوتا ہے، پیسوں سے ہوتا ہے، کھانا پکا کے کوئی چیز کر کے مالی طور پر بھی اصال ثواب ہے، بدنی طور پر بھی اصال ثواب. اور مسلمانوں کے لیے ہے کہ اصال ثواب
جب چاہے جس کے لیے چاہے کر لے. اس کے دامن میں تو بہت شہدا ہیں, شہدائے بدر بھی ہیں, شہدائے احد بھی ہیں, شہدائے خندق بھی ہیں, شہدائے کربلا بھی ہیں, بڑے بڑے شہدا ہیں. سبھی کے لیے ایصال ثواب جب چاہے کرے, لیکن کوئی مخصوص دن, مخصوص گھڑی, یہ نئے دور کی نئی بدعت ہے کہ یوم پیدائش پر یوم پیدائش منانا اور یوم وفات پر یوم غم منانا, یہ نئے دور کی نئی بدعت ہے مسلمانوں میں. ہاں, نہ پیدائش کا دن منانے کا رواج ہے اور نہ ہی وفات کا دن منانے کا رواج ہے, اس لیے کہ مسلمان کے دامن میں تو بہت بڑے بڑے لوگ ہیں, کس کس کا دن منائے گا. ایصال ثواب ہے جب چاہے کرے, جب چاہے کرے. بلکہ خاص طور پہ اہل بیت, اہل بیت, اہل بیت, حسن, حسین, فاطمہ, رضوان اللہ اجمعین, مسلمانوں کا تو درود اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ اہل بیت کے لیے بھی دعا نہ کرے, اللہم صلی علی محمد, آگے والا آل محمد. آل محمد میں آل بیت, آل بیت. مسلمانوں کا تو درود ہی پورا نہیں ہوتا جب تک کہ اہل بیت کے لیے دعا نہ کر لے, اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد, آل محمد. تو الحمدللہ ایصال ثواب کرے. جو رواج ہے کہ انہی دنوں کے اندر خاص قبرستان جایا جاتا ہے, مخصوص دن میں قبر کی مرمت کی جاتی ہے, لپائی کی جاتی ہے. نہ میرے عزیزو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ کثرت سے قبرستان جایا کرو, مہینے میں ہو جائے, ہفتے میں ہو جائے, کوئی مخصوص دن نہیں بلکہ اکثر جایا کرو تاکہ وہاں جا کر تمہیں تمہاری موت یاد آ جائے. کوئی مخصوص دن نہیں. اسلام, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا بتایا ہے کہ جس میں آسانی آسانی, ایصال ثواب جب مرضی کر لو, قبرستان جب مرضی چلے جاؤ, جاؤ قبرستان, لیکن کوئی وقت مخصوص کر کے, کوئی خاص دن کر کے نہیں ہے. تو یہ اس محرم کے بارے میں عرض کر رہا ہوں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, صحابہ نے کیا, وہ نیکی ہے. اور جو ان حضرات کی زندگی میں نظر نہیں آیا, ظاہر ہے محرم ان کے زندگیوں میں آیا ہے, لیکن انہوں نے اس محرم میں کیا عمل کیا, وہ نیکی ہے. اور جو آپ نے نہیں کیا, کوئی کتنی اچھے جذبے سے کیوں نہ کرے, ظاہر ہے وہ نیکی نہیں ہو سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بہت بڑی شہادت ہوئی, اور وہ شہادت تھی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, شہداء احد میں ہے, اور بڑی دردناک شہادت تھی. وہ زبان کاٹ دی گئی, آنکھیں نکال دی گئے, کان کاٹ دی گئے, کلیجہ نکال کر چبایا گیا, اور اس عورت نے اسے گلا بنا گلے میں ڈال کر خوشیاں منانے لگ گئے. اب بتائیے, اللہ کے نبی کے چچا ہیں, بہت غم ہوا آپ کو, اور آپ کے غم کا اندازہ آپ یوں لگائیے کہ جب وحشی ابن حرب فتح مکہ کے موقع پہ مسلمان ہو گئے, جن کے ہاتھوں سے حضرت حمزہ شہید ہوئے تھے ایک خاتون کے کہنے پر, جب وہ مسلمان ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وحشی سے کہا, تمہارا اسلام تو قبول ہے, تمہارا کلمہ تو
قبول ہے، بس اتنا کرنا میری نظروں کے سامنے نہ آنا، اس لیے کہ تم آتے ہو تو میرے چچا کا غم میرا پھر تازہ ہو جاتا ہے، میری آنکھوں کے سامنے نہ. یہ واحد شہید ہیں جنہیں آسمان سے خاص اعزاز ملا، سید الشہداء، تمام شہداء کے سردار، تمام شہداء کے سردار. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، شہداء بدر آپ کے زمانے میں ہے، شہداء احد آپ کے زمانے میں ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام شہداء احد کے ہاں کبھی کبھی جایا کرتے تھے، قبرستان وہاں جایا کرتے تھے. اور آج بھی سنت ہے جو لوگ مسجد نبوی مدینہ منورہ جائیں وہ سید الشہداء ضرور جائیں، سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن آپ نے کوئی خاص طرز اختیار نہیں کیا، کوئی خاص دن مقرر نہیں کیا، کوئی سوگ کی خاص شکل اختیار نہیں کی، کوئی سوگ کی خاص شکل اختیار نہیں کی. امت کے لیے یہ رہنمائی فرمائی کہ کوئی تمہارا کتنا ہی پیارا کیوں نہ ہو، اس کے حق میں احسان ثواب کرو، اس کے حق میں نیکیاں کرو، لیکن سوگ کا کوئی خاص دن، کوئی خاص طریقہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو اس محرم میں یہ کام کرنے کے ہیں، نیکی کرنے کی ہے، روزہ رکھ سکتے ہیں، بہت مبارک ہے. آپ اپنے گھر والوں پہ رزق کی وسعت کر سکتے ہیں، بہت مبارک ہے. البتہ چونکہ محرم ایک اسلامی سال کا پہلا سال ہے، پہلا مہینہ ہے، اور اس پہلے مہینے کا عنوان ہے ہجری سال. جو جنوری سے شروع ہوتا ہے وہ عیسوی سال، وہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی نسبت سے ہے. جنوری وہ پہلا سال شروع ہوتا ہے، سال کا پہلا مہینہ. اور مسلمانوں کے نئے سال کا آغاز محرم الحرام سے، اختتام ذوالحجہ پر. اس کا عنوان ہے ہجرت، یعنی 1439 ہجری ہجرت عنوان بنایا گیا. یہ ہجرت جو عنوان بنایا گیا، حالانکہ مسلمانوں کے دامن میں تو محمد رسول اللہ کی ولادت بھی ہے اور آپ امام الانبیاء ہیں، وجہ کائنات ہیں، سید البشر ہیں، اللہ کے بعد کوئی ہستی ہے تو محمد رسول اللہ کی ہے، آپ کی ولادت بھی ہے، آپ کے غیر معمولی معجزات بھی مسلمانوں کے دامن میں ہیں کہ آسمان سے قرآن اترا، آپ کا معجزہ آپ زمین پہ ہیں یوں اشارہ کرتے چاند دو ٹکڑے ہو رہا. مسلمانوں کے دامن میں یوم الفرقان، یوم بدر، جس میں حق اور باطل کا واضح فیصلہ ہو گیا، جسے قرآن یوم الفرقان کہتا ہے. مسلمانوں کے دامن میں فتح مکہ جیسی عظیم الشان فتح بھی موجود ہے، جس کے بعد اسلام کو بہار نصیب ہوئی. لیکن ان میں سے کسی چیز کو اسلامی سال کا عنوان نہیں بنایا گیا. عنوان کسے بنایا گیا؟ قیامت تک آنے والے مسلمان کے کردار کو، کہ تم بھی یہ کردار اپنانا، تم بھی یہی جذبہ اپنے اندر زندہ کرنا، تم بھی ہر سال کے اختتام اور آغاز پہ اس تھرمامیٹر کے ذریعے اپنا احتساب کرنا کہ آیا یہ جذبہ، یہ حرارت تم میں بھی موجود ہے کہ ہجرت کیوں ہوئی؟ اسلامی زندگی کی خاطر قبا قبیلہ چھوڑنا پڑا، چھوڑ دیں گے، وطن چھوڑنا پڑا، چھوڑ دیں گے، بنی بنائی منڈیاں قربان کرنے پڑی، قربان کر دیں گے، اپنوں کو خیر بات کہنا پڑا، کر دیں گے، زندگی بھر کی پونجی سے دستبردار ہونا پڑا، ہو جائیں گے،
مسلمان سال کے آغاز اختتام میں اس جذبے کی حرارت کا جائزہ لے کہ آیا آج بھی اس کے دل میں اسلامی زندگی کی یہ قدر و قیمت ہے کہ اس کی خاطر سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہر آن تیار ہے یا نہیں. یہ ایک احتساب کا عنوان ہے. ہجرت کیا نام ہے؟ کوئی اپنی ذات کے لیے تھی، کوئی مفادات کے لیے تھی، کوئی کرسی اور عہدے اور منصب کے لیے تھی، بلکہ وہاں تو ہجرت سے پہلے آپ سے کہا جا رہا مکہ کا حسن آپ کے قدموں میں پیش کر دیتے ہیں، دولت تو آپ کی تجوریاں بھر دیتے ہیں، اقتدار تو آپ کو یہ عہدہ اور منصب، ہم سب اس پہ راضی ہیں، آپ قبول کیجئے، صرف اسلامی زندگی سے دستبردار ہو جائیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی ہجرت کی، آپ کے ساتھیوں نے پھر بھی ہجرت کی، اور سب کچھ قربان کرتے ہوئے نکلے. ابو سلمہ تاریخی آپ کی ہجرت ہے. جب ہجرت کر کے ہجرت کے لیے نکلے تو بیوی بھی ساتھ ہے، بیٹا بھی ساتھ ہے، مکہ سے کمائی پونجی بھی ساتھ لے چلے ہیں. راستے میں آپ کے بیوی کی طرف سے رشتہ دار وہ آئے، کہا ابو سلمہ جانا ہے تو جاؤ، ہم اپنی بیٹی تجھے ساتھ نہیں لے کے جانے دیں گے. وہ لے گئے. یہ بھی رو رہے، بیوی بھی رو رہی، لیکن ظالموں نے چھین لی. آگے نکلے، اپنے گھر کے لوگ آئے، لے کے جا سکتے ہو، جانا ہے جاؤ، ہمارا پوتا اور اس بچے کو نہیں لے کے جا سکتے. وہ بھی چھین کے لے گئے. پھر آگے مشرق کھڑے ہیں، مکہ کی کمائی مدینہ نہیں جانے دیں گے، وہ بھی انہوں نے لے لی. اس حال میں لٹتے لٹائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئے، اپنی بیتی سنائی، کہ یا رسول اللہ یہ ہوا ہے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما لگے، یا ابا سلمہ قد ربحت البیع قد ربحت البیع. ابو سلمہ بڑے نفع کی تجارت کی، ابو سلمہ بڑے نفع کی تجارت کی ہے، کچھ نہیں کھویا، اگر اسلامی زندگی بچا لی، اسے پا لیا تو سب کچھ پا لی، کچھ نہیں کھویا. یہ ہے نئے سال کا آغاز، تاکہ مسلمانوں کے بچوں کی، مسلمانوں کی بچیوں کی، مسلمانوں کی نسل کی ہمیشہ اس عنوان سے تربیت ہوتی رہے کہ ہر روز جب تاریخ لکھے، مہینہ لکھے، سال کا اختتام ابتدا ہو، تو ان کے سامنے ہجرت کا عنوان ہو کہ ان کا ماضی کتنا تابناک تھا، کتنا تابناک تھا، اور ان کے بڑوں کی کیا ایمانی حرارت تھی، یہ ہمیشہ پیش نظر رہے. اور یہ بھی احساس رہے کہ آج جو کلمی کی زندگی ہمیں نصیب ہوئی ہے، اس کے پیچھے بہت بڑی قربانیوں کے عنوان موجود ہیں، بہت کچھ قربان کیا گیا ہے، بہت بڑی بڑی آزمائشوں سے گزرنا پڑا ہے، پھر یہ کلمہ مجھ اور آپ تک پہنچا ہے. ہجرت، ہجرت کا یہ عنوان. لیکن اب غیروں کی تہذیب ایسی ہے کہ شہری بہت تھوڑا سا طبقہ ایسا ہے جسے اسلامی سال کے مہینوں کا بھی پتا ہو. عیسوی سال کے مہینے سب کو پتا ہے، لیکن یہ مہینے، یہ تاریخیں نسیم منسیہ ہو گئی ہیں کہ نہ یہ مہینے یاد رہیں گے، نہ یہ عنوان رہے گا، نہ یہ جذبے کی حرارت رہے گی. ہجرت کیا چیز ہے؟ اور اس ہجرت کے بدولت مسلمانوں میں ایک رشتہ پیدا ہوا، مہاجر انصار، مہاجر انصار. پورے قرآن میں مسلمانوں کا جہاں تذکرہ آتا ہے تو ان دو عنوانوں کے تحت نظر آتا ہے کہ مسلمان ہوتی دو قسم کے ہیں، یا اللہ کے دین کے لیے سب کچھ قربان کر دیتے ہیں، یا اللہ کے دین کی خاطر مسلمانوں کو اپنے دل سے لگا لیتے ہیں.
مہاجر جو اللہ کے دین کے لیے سب کچھ قربان کر دیتے ہیں، اور انصار جو اللہ کی نسبت سے اللہ کے دین کے خاطر اپنے مسلمانوں کو اپنے دل سے لگا لیتے ہیں، یہ مسلمان ہوا کرتے ہیں. تیسری اور کوئی مخلوق نہیں ہوا کرتے. یا اللہ کو قربان، اللہ کے لیے سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ، یا اللہ کی خاطر مسلمانوں کو اپنا بنا لینا، یہ ہمارے ہیں، یہ بیگانے نہیں. یہ اس ہجرت کے عنوان سے یہ مسلمانوں کو یہ انعام ملا. تو میرے عزیزو، ہم ذرا اپنا ماضی تو دیکھیں کہ ہجرت کا عنوان ہمیں کیا سبق دے رہا ہے، اور کیسا خوبصورت ماضی دکھاتا ہے. کون تھے مسلمان؟ اللہ کے لیے سب کچھ قربان کرنے والے، یہ مہاجر. یہ کون تھے جو ان مہاجرین کو اپنے گھروں میں، اپنے کاروبار میں، حتیٰ کہ عبد الرحمن بن عوف سے ایک صحابی کہنے لگے، عبد الرحمن میری دو بیویاں ہیں، تم یہاں مہاجر، تمہیں یہاں کوئی جانتا کوئی نہیں ہے، اگر تم کہو تو ایک کو چھوڑ دیتا ہوں، تم اس سے شادی کر لینا. اللہ اکبر. کیا مسلمان تھے؟ یہ کیا رشتہ تھا؟ یہ صرف اسلامی ایمانی رشتے کی مضبوطی اور مٹھاس تھی. کہنے میں تو ہم بھی مسلمان گو ہیں. تو یہ مسلمانوں کا ماضی، تاریخ کا آغاز ہجرت سے، تاکہ مسلمانوں کے سامنے ہمیشہ اپنا ماضی، یہ خوبصورت تابناک روشن کردار ان کی نسل کے سامنے رہے، تاکہ اس کی پرورش، اس کی تربیت، اس عنوان، اس جذبے، اس حرارت کے تحت ہو. کہ مسلمان ہوتا ہی وہی ہے جو اللہ کے حکم کے خاطر سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوتا. یہ ہجرت. تو میرے عزیزو، یہ اسلامی سال کا آغاز ہجرت سے ہے. یہ مقیاس ہے، مقیاس. جیسے گرمی تولی جاتی ہے، سردی ناپی جاتی ہے، ہوا کا درجہ حرارت معلوم کیا جاتا ہے، مقیاس. تو یہ ہجرت کا عنوان، یہ ہجرت کا عنوان، یہ ہمارے ایمانوں کا مقیاس ہے کہ آیا اب بھی اس جذبے میں حرارت ہے یا نہیں. اور اب کیا ہے میرے عزیزو؟ اب تو اپنی اولادوں کو دنیا کی خاطر وہاں بھیجتے ہیں جہاں کوئی گارنٹی نہیں کہ ایمان حیا بچے گا بھی یا نہیں بچے گا. صرف معاش کی خاطر اتنا بڑا خطرہ مول لیتے ہیں، اتنا بڑا خطرہ. اور یہ پتہ بھی ہے کہ کتنے معاش کی خاطر دنیا میں گئے، ہاں، ان کی دوسری نسل مسلمان نہ رہی، تیسری نسل مسلمان نہ رہی، ان کی چوتھی نسل مسلمان نہ رہی، پتہ بھی ہے. لیکن اس معاش کی خاطر اتنا بڑا رسک لے رہے، اتنا بڑا خطرہ مول لے رہے. کیا بیٹا، کیا بیٹیاں، کیا خود کی زندگیاں، بڑا دل گردہ ہے. کیا بڑا دل گردہ. اور کہاں ان کا ماضی جس کا عنوان ہجرت؟ وہاں ایمان کی خاطر، ایمان کی خاطر سبحان اللہ سب کچھ قربان کر. اور آج ہم معاش کی خاطر سب کچھ لٹا رہے ہیں، معاش کی خاطر سب کچھ لٹا رہے ہیں. حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پتہ تھا، نبوت کی آنکھ سے دیکھا تھا کہ ایک وقت آئے گا معاش اس مسلمان کی سب سے بڑی فکر بن جائے گی. تو آپ نے ایک عجیب اصول بتایا، ایک عجیب جملہ فرمایا، فرمایا ان الرزق لیطلب العبد کما یطلب اجل او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. فرمایا رزق آدمی کو یوں تلاش کرتا ہے جیسے اسے اس کی موت تلاش کرتی ہے. رزق اسے یوں تلاش کرتا ہے جیسے اسے اس کی موت تلاش کرتی ہے. اور پھر فرمایا ان موت اس وقت تک نہیں آتی، حتی یستکمل رزق، کہا جب تک کہ اس کا رزق پورا نہ ہو جائے. موت اس وقت تک آتی نہیں جب تک کہ اس کا رزق پورا نہ ہو جائے. اور اس کا رزق اسے یوں تلاش کرتا ہے جیسے اسے موت تلاش کرتی ہے.
اور آج اپنے نبی کی اس تعلیمات کو بھول گئے اور اس معاش کی خاطر بچیوں کا شرم و حیا، بیٹوں کا ایمان، ایمانی قدریں، اسلامی زندگی کا حسن سبھی کو داؤ پہ لگا دیا، صرف کس لیے؟ چند دن کا معاشی زندگی اچھی ہو جائے۔ بڑا دل گردہ ہے، فما اصبرهم علی النار، بڑا دل گردہ ہے، پتہ نہیں کیسے آگ پہ صبر کریں گے۔ تو میرے عزیزو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے بارے میں یہ سبق دیا ہے، یہ اس مہینے کے احکامات ہیں، اور یہ اس نئے سال کے آغاز کا سبق ہے کہ ہم احتساب کریں، ہم اپنا جائزہ لیں، اپنے گھر کا، اپنے بچوں کا، اپنی زندگی کا، کہ آیا وہی ایمانی حرارت کی سطح کیا ہے کہ اللہ کی خاطر سب کچھ کرنے، قربان کرنے کے لیے جذبہ ہے۔ نئے سرے سے زندگی کا آغاز کریں، اس نئے سال کو اپنے لیے مبارک فرمائیں، اسی جذبے کے ساتھ زندگی گزاریں، اپنے بچوں کی، اپنی بچیوں کی اس نہج، اس جذبے پہ پرورش تربیت کریں۔ یہ دنیا تو بہت وقتی اور عارضی ہے میرے عزیزو، ایمان بڑی دولت ہے، نبی سے محبت، نبی کے اطاعت بڑا سرمایہ ہے، اسے اپنے پلے اکٹھے کرو، اپنے لیے سرمایہ بناؤ۔ اللہ مجھے بھی آپ کو بھی جو کچھ کہا سنا عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك۔ اے اللہ، جو کچھ کہا سنا عمل کی توفیق نصیب فرما، ایمان والی، سکون والی، چین والی، راحت والی زندگی نصیب فرما۔ اے اللہ، اپنی پسند کا جینا نصیب فرما، اپنی پسند کی موت نصیب فرما۔ اے اللہ، اپنے فضل سے تمام حاضرین حاضرات کے تمام زائد حاجات کو پورا فرما، مشکلات کو آسان فرما، پریشانیوں کو ختم فرما، عافیت والی، صحت والی، ایمان والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ، بری زندگی سے، بری موت سے، برے ماحول سے، برے سوسائٹی سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہر قسم کے زمینی آسمانی آفات سے حفاظت فرما، موذی امراض سے، ہسپتالوں کی زندگی سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہر ماں باپ کو اپنے بچے بچیوں میں راحت نصیب فرما، سکون نصیب فرما، اولادوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ازمائش سے، فتنوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمیں اپنے بچوں کا، اپنے گھروں کا ماحول دین کے مطابق ڈھالنے کی ہمت نصیب فرما۔ اے اللہ، اپنے بچوں کے دینی دنیاوی حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، اولادوں کو ماں باپ کا فرما بردار بنا۔ اے اللہ، جو بچیاں گھروں میں ہیں ان کے لیے نیک صالح رشتوں کا انتظام فرما، جو بچیاں گھروں میں جا چکی ہیں ان کے گھروں کو محبت اور تقوی سے آباد فرما۔ اے اللہ، ٹوٹ پھوٹ سے، انتشار سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، مسلمانوں کو ہر قسم کی نفرتوں کی شکلوں سے محفوظ فرما۔ مولا کریم، اپنے فضل سے ساری امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما، دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما۔ اے اللہ، جو بھی جہاں کہیں بھی تیرا دین کا کام اخلاص سے کر رہے، جو تیرے ہاں مقبول ہیں، ان کی مدد اور نصرت فرما۔ مساجد کی، مدارس کی، مکاتب کی، علماء کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، جو تیرے پیارے ہیں ان کی عظمت، محبت، صحبت نصیب فرما، نفس اور شیطان کے شر سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، اپنے فضل سے دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما، ہمارے وطن عزیز کو امن اور سلامتی کا گہوارہ بنا، یہاں ایمان ہدایت کی فضاؤں کو عام فرما، ہر قسم کی بد امنی سے، انتشار سے، دہشت سے وطن عزیز کو محفوظ فرما۔ اے اللہ، یہاں ایمان ہدایت کی فضاؤں کو عام فرما، ہماری زندگیاں، صلاحیتیں، وسائل اس کے لیے قبول فرما۔ اے اللہ، ہم سب کے حال پہ رحم فرما، ہمارے ملک پہ رحم فرما، ساری امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما، مسلمانوں میں ایمانی اسلامی اخوت کو زندہ فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا
محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك. بھائی اگلا اتوار غالباً 10 محرم کو آ رہا ہے، اگلا اتوار 10 محرم کو آ رہا ہے اگلا محرم، تو آنے جانے میں ساتھیوں کو مشکلات تکلیف ہوتی ہے، تو اس دن بیان کی ترتیب نہیں ہوگی، عشرہ یعنی اگلے اتوار کو بیان کی ترتیب نہیں ہوگی، انشاءاللہ اس کے بعد جو اتوار آئے گا اس میں انشاءاللہ بیان ہوگا، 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 انشاءاللہ بیان ہوگا.